अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। गांव से चाचा गुलाम दीन को भी आए 1 घंटा ही हुआ था, लेकिन नाजो ने चाचा गुलाम दीन के लाए असली सरसों के तेल पर कोई 38वीं मर्तबा माशाल्लाह क्या तेल है का जुमला सुना था। अम्मा तो चाचा गुलाम दीन की तारीफ़ें करते न थक रही थीं, वरना पहले यही अम्मा थी कि जैसे ही चाचा के आने की इत्तला अब्बा से मिलती तो अम्मा को अगले पिछले तमाम कर्जे याद आ जाते। उन्हें चचा के बदतहजीब, उजड़ और गंवार होने का सरसाम चढ़ने लगता, और फिर जब तक चाचा घर पे रहते अम्मा के माथे पे लगी पट्टी ना हटती। वो उठकर अजराहे मुरव्वत चाचा को चाय तक का ना पूछती, वरना चाय तो अम्मा की ख़ास मेहमानदारी तस्वुर की जाती थी। बल्कि जो औरतें मोहल्ले से यूं ही अम्मा से सलाम दुआ करने को आ जाती, अम्मा उन्हें भी चाय पिलाने से दरेक ना करती। बाज़ दफ़ा तो नाज़ो को लम्हा भर के लिए चूल्हे के पास से हटना दुश्वार हो जाता। अम्मा हाँक लगाती, नाज़ो चाय। वो तो किसी तरबियत याफ्ता वेटर की तरह चाय और दीगर लवाजमात के साथ ट्रे थामे छोटे से मगर नफासत से सजे ड्राइंग रूम में दाखिल हो जाती और आने वालियाँ कहती, शबाना तुम बहुत मिलनसार और इखलाक वाली औरत हो। नाज़ो सुनती तो दिल ही दिल में ऐसा हर मौका और हर जुमला उसे खार की तरह खटकता, और वो सोचती जब चचा गुलाम दीन घर आते हैं तो अम्मा इस इखलाक को किस पटारी में बंद कर लेती हैं कि खुल के ही नहीं देता। उसने तो हमेशा देखा था कि जब भी चचा कहते भरजाई एक कप चाय पिला दो तो अम्मा 20 बार हाथ पैर पटकती, फिर मुंह बना के कहती, नाज़ो देख डब्बों में चाय शक्कर है भी या नहीं। वो अम्मा के इरादे जाने बगैर लबालब भरे डब्बों और दूध की पतीली पर नज़र डाल के कहती, अम्मा सब है, बल्कि हर चीज़ बहुत है। अम्मा सुनती तो उनकी आंखें खौर से माथे पे आ जाती और वो जूती पैर से निकाल के चिल्लाती, कर्मो जली, जब सब है तो दीदे फाड़े मुंह क्या देख रही है, जा बना कर ला एक कप चाय। खूब कहते अम्मा का मुँह खास जाविया बनाता, और ऐसे मौके पे कतन नहीं लगता था कि वो मैट्रिक पास हैं, और चचा गुलाम दीन जाने ऐसे हर मौके पर उनके उसी मैट्रिक पास होने के रोब में सर झुका लेते या बड़ी भरजाई होने के एहतराम में झुक जाते। लेकिन उसने यही देखा कि चचा गुलाम दीन दिल बुरा किए बगैर कहते, रहन दे भरजाई, मैं चाह किसे होटल ते पी लूँगा। नाज़ो की समात में उनका बेबस रूखा लहजा गूंजता तो वो आगे बढ़ के बड़े मान से कहती, वाह चाचा, घर के होते हुए चाय बाहर से पीते अच्छे लगोगे। ये कह के वो किचन में जा बैठती। उसके हाथों में यकदम ताकत आ जाती। फुर्ती से चाय बनाकर वो चचा के सामने ला रखती। फिर चाचा गुलाम दीन चाय पीने के साथ साथ गांव में गुड़ से बनी चाय के कसीदे पढ़ने लगते। अम्मा सुनती, मगर बहुत जल्द उनका सब्र जवाब दे जाता तो वो कह उठती, ये शहर है गुलाम दीन, यहाँ गुड़ भी किलो में बिकता है, हमारे यहाँ गन्ने के खेत नहीं। और चाचा गुलाम दीन बड़े खलूस से कहते, अगली बार आऊँगा तो साथ गुड़ और उसकी बनी तिल मेवे डली सजी भी लाऊंगा, भरजाई बड़ी मज़े की होती है। नाज़ो तो सिर्फ सुनकर मुंह में पानी ले आती, मगर अम्मा उसकी चमक उठने वाली आंखों को रद्द करके फ़ौरन इनकार कर देती, नहीं गुलाम दीन, बच्चों की सेहत ख़राब हो जाएगी, और फिर तुम्हारे भाई को तो चीनी मना है ना। पर भरजाई गुड़ से नुकसान थोड़ी होता है। नुकसान तो इस चीनी से होता है। खालिस गन्ने को मशीनों से गुजार कर जाने क्या क्या दुआएं मिलाते हैं, तब आपको चीनी मिलती है। हमारे यहाँ तो खालिस तरीके से गन्ने से गुड़ और फिर गुड़ से, ओहो मैं जानती हूँ ये सब। अम्मा बात काट देती, फिर नखुबत से मज़ीद बोलती, ये शहर है गुलाम दीन, इसलिए यहाँ के लोग ऐसी चीज़ें खा लें तो हफ्तों के लिए बिस्तर पे जा पड़ते हैं। भला गांव में सफाई सुथराई का ख्याल कहाँ रखा जाता होगा। आप पढ़ी लिखी हो जी, ठीक कह रही होगी, मगर जी हमें भी तो देखो, हमारा जिस्म तो अभी तक ठीक है। अब भी हम 15 घंटे खेतों में हल चलाते हैं, ज़मीन की राखी करते हैं,
فصل کٹنے تک ہمیں لمحے کو سکون نہیں ملتا، پر جی ہم تو پھر بھی بیمار نہیں ہوتے۔ نازو غلام دین چاچا کی باتوں پہ حرف بحرف یقین کر لیتی، مگر اماں کی سوچ کبھی نہ بدلی اور نہ چاچا غلام دین کی آمد و رفت رکی۔ اماں حالانکہ جتا جتا کر ان کے اٹھنے بیٹھنے کے انداز پہ جملے بھی کستی رہتی، مگر چاچا غلام دین سنی انسنی کر کے ہر ماہ ایک گٹھڑ سا سر پہ باندھے گھر میں آ دھمکتے۔ فصل کے وقت ان کے گٹھڑے اسی موسم کی سبزیوں، پھلوں اور مختلف چیزوں سے لدے ہوتے۔ آموں کی پیٹی بڑی مہنگی ہے، اماں کی آنکھیں کہتی مگر وہ ظاہر نہ کرتی۔ بھرجائی بڑے ارمان سے شکوں نے بھیجی ہے۔ اماں ان کا ارمان توڑ پھوڑ کے ان کے ہاتھ پہ رکھ دیتی، پھر کہتی گاؤں میں ڈسٹ میل کچیل کا کہاں خیال رکھا جاتا ہے، شکل دیکھو ان آموں کی، کھانے کے قابل بھی نہیں لگ رہے۔ نازو سنتی تو سوچتی بھلا جو پھل بازار میں ملتے ہیں وہ کون سا دھلے دھلائے ہماری آمد کے لیے نہا دھو کے بیٹھے ہوتے ہیں، مگر اماں کو ہر جگہ شہری ہونے کی دھاگ بٹھانی ہوتی اور ابا کو کلف لگی ٹوپی کے پار سے اماں کی طرفداری میں زمین و آسمان ایک کرنا ہوتا ہے۔ سو اماں چپ ہوتی تو ابا انہی کے سے انداز میں کہتے شبانہ اتنی دور سے لایا ہے غلام دین، یہ پھل رکھ لو، لیکن سنو بچوں، اگر کسی نے یہ دھوئے بغیر کھائے تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ اور بچوں کے شور میں چاچا غلام دین کی ننھی سی ہاں ہاں اور تحفہ قبول کیے جانے کی خوشی ناچتی رہتی۔ پھر وہ سب چاچا غلام دین کے جانے کے بعد ان کے لائے گئے پھلوں پہ ٹوٹتے تو اماں کی تنبیہ اور ابا کی نصیحت کہیں دور جا سوتی۔ مگر یہ سب باتیں تو بہت پہلے کی تھیں، جب ابا ایک محکمے میں آفیسر تھے، لیکن اب جب کہ وہ ریٹائر ہو گئے تھے تو ان کی خوشیوں کی چہچہاٹیں اور اماں کے میٹرک پاس ہونے کا زوم آپ ہی آپ چپ کی بکل میں سمٹ گیا تھا۔ اب وہ پہلے کی طرح چاچا غلام دین کے آنے پہ اوپتی نہیں، بلکہ ان کی لائی ہر چیز کو بہت احتیاط سے مقدس چیز کی طرح سنبھال کے رکھتی کہ شہر میں بہت مہنگائی ہو گئی تھی، ہر چیز سونے کے بھاؤ ملتی تھی۔ سو ابا کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کی ہر خواہش دلوں میں قید ہو کے رہ گئی۔ اب تو موسم کے پھل اسی وقت میسر آتے جب چاچا غلام دین کے باغوں پہ بور آتا، ورنہ وہ للچا کے رہ جاتے، اور جو کسی دن ابا کا دل پسیج ہی جاتا تو آدھا کلو 1 درجن پھل ان 19 افراد کے گھر میں آٹے میں نمک کی طرح لگتے، دیر تک منہ کرکرا رہتا، طبیعت سیر ہی نہ ہوتی۔ اور ایسے میں بچوں کے منہ کا زاویہ دیکھ کر اماں پوچھتی اس بار بہت دیر نہیں ہوگی غلام دین کو، آیا نہیں؟ موسم تو بیت رہا ہے، اس بار کیا اسے اپنے بھائی کی یاد نہ ستائی؟ اور ریٹائرڈ ابا جنہیں عہدے سے ہٹنے کے بعد رشتے یاد آنے لگے تھے، سمجھ بھی آ گئی تھی۔ اماں کے ان خیر سگالی جملوں پہ تل ملا کر اماں کو گھورتے، لیکن اس سے پہلے کہ کوئی چپتا سا جملہ بھی کہہ ڈالتے ان کو کہ اچانک بعد سحری کی طرح چچا غلام دین اچانک ہی آ دھمکتے، اسی طرح جس طرح اس بار آئے تھے، اور اماں بازار کے بھاؤ تاؤ سے گھبرائی، بولائی، ابا کی پینشن میں کمی اور ساجد بھیا کی تنخواہ میں گھر کے بجٹ کو گھسیٹتے ہوئے بے حال ہوئی جاتی تھی، تیل کے اس پیپے کو گھور رہی تھی جس میں چچا غلام دین کے اپنے کھیتوں کے خالص سرسوں کا تیل بند تھا، اور ابا نے اس تیل کو ہاتھ کی پشت میں مل کے گہرا سانس کھینچتے ہوئے کوئی 38ویں بار چاچا سے کہا تھا سبحان اللہ غلام دین، سبحان اللہ، اس بار لایا ہے نا کام کی چیز، سرسوں کا تیل، مانو گھر بیٹھے کھیتوں کو کھلی آنکھ سے دیکھ رہا ہوں۔ یاد ہے نا کیسے بچپن میں ابا کے ساتھ ہم کھیتوں میں بھاگے پھرتے تھے، اور پھر ابا کہتے چل غلام رسول بیل جوت، تو میں کہتا ابا یہ تو کمی لوگوں کا کام ہے، اور ابا کہتے تجھے یاد ہے غلام دین ابا کیا کہتے؟ ہاں بھائی جی، ابا کہتے کوئی کام برا نہیں ہوتا پتر، حق حلال کی کما کر تھوڑی کھانا اس بہت سے بہتر ہے جس میں کسی کا حق مارنے کا گناہ شامل ہو۔ ہاں اب سوچتا ہوں تو لگتا ہے کتنا ٹھیک کہتے تھے ابا، بہشتی پڑھے لکھے نہیں تھے، پھر بھی گاؤں میں سب سے اچھی زبان اور اونچی سوچ انہی کی تھی، گاؤں بھر کے مسئلے یوں نمٹاتے جیسے ان کے قبضے میں جن ہو،
चौधरी हों या बड़ी बड़ी सरकार हो, सब अब्बा की जहानत का लोहा मानते थे। कभी कभी तो लगता अब्बा पक्के फिलोसफर हों। फिलोसफर वो क्या होता है भाई साहब? चाचा गुलाम दीन ने हैरत से देखा तो अब्बा हंस पड़े, फिर बोले, फिलोसफर ज़हीन सियाने को कहते हैं। अब्बा गांव भर के सयाने थे ना। हाँ भाजी, हमने तो जो सीखा अब्बा की बातों उनके कौलों से सीखा। अब्बा कहते थे, ज़मीन को मान भरम दो, ये सोना उगलेगी, और हमने सारी हयाती उस ज़मीन के ऊपर लगा दी, और वाकई भाजी उस ज़मीन में हमेशा सोना ही उगला। बस जी थोड़ी मिली मगर कभी फाकों से ना सोए जी, चटनी रोटी अल्लाह ने बराबर दी। हाँ गुलाम दीन, अल्लाह पे यकीन हो तो चटनी रोटी मिले फिर भी पेट भर जाता है। अब्बा बातों में लग गए तो नाजो ने जमाई लेकर अम्मा को देखा। अम्मा ने नज़र का इशारा समझा तो कहा, जा साजिद, ये पीपा उठाकर बावर्ची खाने में रखा। फिर खुद उठकर बाहर सहन में तख्त पे आ बैठी तो खुद से बोली, चलो कुछ दिन तो असली सरसों का तेल खाने में इस्तेमाल होगा। मौत पड़े हर चीज़ महंगी हो गई। 1 किलो तेल 500 रुपये में मिल रहा है। उंगलियों पर ही बजट में से तेल की रकम घटाकर उन कामों की तरफ लगाना शुरू कर दी जो ज़रूरी थे, मगर पैसों की कमी के बायस टलते आ रहे थे। घर में 3 साल से सफ़ेदी नहीं कराई गई थी। खर्चा तो बहुत था, लेकिन अगर नजमी और साजिद खुद हाथ पैर हिलाकर सफ़ेदी फेर लेते तो रकम की बचत हो जाती। और फिर नाजो भी तो है, बल्कि नाजो ही क्या, पूरी 4 बेटियां, एक से एक कद काट, उम्र में 2-1 साल के फ़र्क से लाइन से उनके लिए इम्तहान और जाग बनी सामने थी। और अम्मा रात को क्या पकाऊं? इससे पहले कि अम्मा कुछ और सोच सकती, नाजो ने उनके करीब जैसे धमाका कर दिया, और शाम की उदासी और सुर्खियों में डूबे दिन से भी ज़्यादा हवनक बन लिए ये सवाल सहन में उधम मचाने लगा। महीने की आखिरी तारीखें थीं और पैसे पहले से ही यूं फुर फुर हो रहे थे जैसे उन्हें पड़ लग गए हों। महंगाई ने तो जैसे जीना दो भर कर दिया था। अम्मा बताइए ना क्या पका लूँ? नाजो ने फिर से सवाल दागा तो अम्मा ने बड़ी बेजारी से कहा, पका लो कोई दाल वाल। नाजो ने हुक्म सुना तो अलमारी में पड़े डब्बे खंगालने लगी, बच जाने वाली दाल निकाल कर सहन में आ बैठी, और फिर रात का खाना खा कर और सुबह सिर्फ चाय पीकर चाचा गुलाम दीन तैयार होने लगे तो अब्बा ने उन्हें रोकने की कोशिश की। मरे मरे लहजे में अम्मा ने भी कहा, कुछ दिन रह जाते गुलाम दीन। पर चाचा ने माना ही नहीं, कहने लगे, इतने मान से कहती हो भरजाई, मैं ज़रूर रुकता, मगर अपने बच्चे याद आ जाते हैं, इसलिए जाने ही दो। अम्मा ने तस्लीम किया या ना, मगर चाचा गुलाम दीन ने नाजो के सर पे हाथ रखा, उसे 200 का नोट थमाया और बाकी बच्चों को प्यार करते बाहर चल दिए। अब्बा, साजिद, नजमी ने स्टेशन छोड़ने की ऑफ़र दी, मगर उनका कहना था, छोड़ो भाई जी, कहाँ धक्के खाओगे, आना जाना तो लगा ही रहेगा, मैं आप ही चला जाऊँगा। सामान से लबालब भरा हुआ कपड़ा अब खाली होकर उनके कंधे पे लटक रहा था, और नाजो का दिल चाह रहा था वो अपने इस चाचा के कदम कदम पे बिखरे हर खार हर कंकर को चूम ले कि इस दौरे वीरानी में वो पुराने वक्तों के रिश्ते निभाने आ जाते थे। हमेशा लेने की बजाय देकर ही जाने लगे थे। जैसे इस बार ये तेल का पीपा पूरे 2 माह तो घसीट लेगा, और अगर अम्मा के हुक्म के मुताबिक बस छू कर इस्तेमाल करो तो 6 माह कहीं नहीं गए। मगर ऐसा होगा नहीं कि नजमी भैया, साजिद भैया, राशिदा, आलिया, सफ़िया, राहिला को हमेशा दाल में तरी के बगैर स्वाद ही नहीं आता था, बल्कि नजमी भैया तो ख़ास कर दाल के वक्त बड़े मुशाक तैराक की तरह दाल के साथ साथ तेल को भी खंगाल खंगाल के निकालते और फिर चटखारे लेते। बाकी ये सब देखते तो शोर करते, मगर अम्मा किसी का शिकवा ना सुनती। यानी सब बेकार रहा कि ये पीपा बमुश्किल 1 महीने ही घिसरेगा। सोच का जाविया हकीकत के नुक्ते पे आकर पेंडुलम की तरह झूलने लगा तो उसकी समात में ज़ोर से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ गूंजी और साजिद भैया की किलकार, हाय कितने दिन हो गए तेल में डब डब करती दाल नहीं खाई अम्मा, असली सरसों में स्वाद भी तो ज़्यादा होता है ना।
ساجد بھیا کہتے کہتے اماں کے ہاتھ دابنے لگے تو اماں نے اس کی طرف دیکھ کے حکم دیا، آج میرے ساجد کے لیے اچھی طرح گھونٹی ہوئی تڑکا لگائی ہوئی ماش کی دال پکانا۔ ہررا! نجمی بھیا بھی چلائے تو وہ کچن کی طرف بڑھتے ہوئے سوچنے لگی تو چچا غلام دین اتنے چپکے سے چلے بھی گئے کہ خبر نہ ہوئی۔ اور کتنے بے مروت ہیں یہ سب، کیا ہوتا اگر کوئی ایک ہی انہیں اسٹیشن چھوڑ آتا۔ انہی سوچوں میں ڈوبے اس نے راحیلہ کے لیے دودھ میں مزید آدھا گلاس پانی ڈال کر گرم کرنے کے لیے چولہے پہ چڑھا دیا، اور پھر زندگی بھی چولہے پہ رکھے دودھ کی طرح بھاپ اڑاتی جوش مارتی گزرتی ہی چلی گئی، یہاں تک کہ اس کے رشتے اور تیل کے پیپے کا اختتام ایک ساتھ ہوا۔ ابھی 2 ماہ پہلے ہی تو اس کی ایک پروفیسر سے منگنی ہوئی تھی۔ اس نے کتنے روپہلے کتنے حسین خواب ابھی دیکھنا ہی شروع کیے تھے کہ لڑکے والوں کی طرف سے ایک بھونڈی سی بات پر انکار کر دیا گیا کہ لڑکا اپنی جیسی کسی پروفیسر سے ہی شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کے سارے دوست کہتے ہیں کہ تو خود اتنا پڑھا لکھا اور تیری ہونے والی بیوی خالی ایف اے پاس۔ بس یہ کیا کریں، اب اس کے دماغ پہ تو یہ بھوت سوار ہو گیا ہے، کل کے رونے سے اچھا ہے آج صحیح وقت پہ ہی فیصلہ ہو گیا۔ ہم بہت شرمندہ ہیں جی۔ اور نازو کی آنکھیں صبح سے ہی بے وجہ بار بار نم ہو رہی تھیں، یہ سوچ کر کہ جس گھر میں پورے مہینے تیل لانے کے لیے 100 بار سوچنا پڑتا ہے، وہاں اس کی کالج یا یونیورسٹی کی تعلیم اس کے گھر والے کیسے افورڈ کر سکتے تھے۔ اماں تیل ختم ہو گیا، اس نے روئی روئی آنکھوں سے اماں کو اطلاع دی۔ کیا؟ وہ اصلی سرسوں کا تیل ختم ہو گیا؟ اماں کے لہجے میں حیرت سے کہیں زیادہ دکھ ٹھاٹھے مار رہا تھا، جیسے کوئی انہونی ہو گئی ہو۔ پھر جیسے خود کو اس شوق سے سنبھالا تو فضا کو آواز دی، چندہ جا کر ذرا شریفوں کی دکان سے 1 پاؤ تیل تو لے آؤ۔ فضا اماں سے پیسے لے کر دوپٹہ سنبھالتی باہر نکل گئی۔ پھر جب وہ تیل ہانڈی میں ڈالنے ہی والی تھی کہ اتنے دن اصلی سرسوں کے تیل کی عادت یک لخت ہی کڑلائی۔ اماں یہ تیل ڈالوں ہانڈی میں؟ دیکھو تو کتنا گندا میلا ہے یہ تیل۔ بس بس چپ کی رہ، صبر شکر کر اسی پر، اب اتنی مہنگائی میں کہاں سے لاؤں میں تیرے لیے اصلی سرسوں کا تیل؟ جواباً اماں کی جھنجھلائی آواز سنائی دی۔ پھر رات گئے جب وہ باورچی خانہ صاف کر رہی تھی تو ابا کی آواز سنائی دی، اپنی نازو کی قسمت اچھی ہے، کل رشتہ ختم ہوا اور آج ہی نیا رشتہ مل گیا۔ وہ نصیر صاحب کے جاننے والے لوگ ہیں، لڑکا جاپان میں انجینئر ہے۔ جاپان میں انجینئر؟ ابا تصویر تو دکھائیے، ہم بھی تو دیکھیں کیسے ہیں حضرت، نجمی بھیا نے آسودہ انداز میں کہا، مگر ساجد بھیا چلا پڑے، ابا یہ لڑکا انجینئر ہو ہی نہیں سکتا۔ ابا یہ تو ہمارا کلاس فیلو رہ چکا ہے، اسکول بھر کا بدنام لڑکا ہے، پڑھنے سے اسے کبھی دلچسپی ہی نہیں رہی، ہر سال فیل ہوتا تھا۔ تو اماں بابا نے اسکول سے اٹھوا کر ورک شاپ میں لگوا دیا، وہی کچھ سیکھ کر جاپان چلا گیا ہوگا، مگر انجینئر امپاسبل۔ ساجد ٹھیک کہتا ہے ابا، یہ لڑکا واقعی کسی گن کا نہیں، اگر شریف انسان ہی ہوتا تو میں کہتا چلو حق حلال کی کما کر ہی بہن کو خوش رکھے گا، مگر ابا اس کا تو کوئی کریکٹر ہی نہیں۔ بس بس، تم دونوں لڑکوں کا تو دماغ خراب ہے، آج کل کہاں ملتے ہیں ایسے رشتے، اتنی مہنگائی ہے، اوپر سے جوان لڑکیوں کا بوجھ ایسا ہے، جب تک نہ اتارو کندھے جھکے ہی رہیں گے، اور تمہارے بابا کہتے ہیں ان کی کوئی ڈیمانڈ بھی نہیں ہے، 2 کپڑوں میں لڑکی کو بیاہ کر لے جائیں گے۔ نہیں، اب ایسی بھی نہیں ہو رہی، اپنی طرف سے ہمیں کچھ نہ کچھ تو دینا دلانا ہی پڑے گا، دے لیں گے، لیکن یہ رشتہ ہاتھ سے جانے مت دو، اچھی بیوی مل جائے تو اچھے اچھے بگڑے سمجھ جاتے ہیں، اور پھر یہ بھی تو سوچو، ایک جائے گی تبھی دوسری کے نصیب کھلیں گے۔ تم ٹھیک کہتی ہو، مگر ابا اب نازو اتنا بھی بوجھ نہیں ہم پر، بس بس اب ایک لفظ نہیں، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ نازو کی شادی یہیں ہوگی۔ ابا نے سخت لہجے میں بات کی ابتدا کی، مگر آخری جملے میں آ کے ان کا لہجہ مدھم ہو گیا اور وہ بولے، تم ماں باپ نہیں ہو نا، اس لیے سمجھ نہیں رہے ہو، ہم سے پوچھو ہم کیسے جاگتے ہیں راتوں کو، لائن سے ایک ہی قد بت کی بیٹیاں
اور غربت دن رات ہولاتی ہے ہم نے. بس میرا آخری فیصلہ ہے. بات ختم ہو گئی تو وہ باورچی خانے میں ڈری سہمی سی بیٹھی رہ گئی. اماں یہ تیل ڈالوں ہانڈی میں؟ دیکھو تو کتنا گندا میلا ہے یہ تیل. بس بس چپ کی رہ، صبر کر، شکر کر اسی پہ. اب اس مہنگائی میں کہاں سے لاؤں میں تیرے لیے اصلی سرسوں کا تیل؟ شکست خوردہ سی نازو کی سماعت میں اماں کے کہے شام کے جملے اور اس وقت کا سب کا فیصلہ گونجا تو اس نے اپنے سامنے پڑے پیالے میں گندے میلے سرسوں کے تیل کی جھاگ کو دیکھا. بے اختیار تیل پہ آئے اس میل کو دیکھ کر نازو کے آنسو بہہ نکلے تو وہ تیل کے پیپے کے اوپر جھک گئی. شاید قسمت سے تھوڑا سا اصلی سرسوں کا تیل نکل ہی آئے. اس نے ڈھکن اٹھایا تو باریک سی ڈھکن کی دھار اس کے ہاتھ پہ چبھ گئی، جس سے اس کے ہاتھ پر خون کی ایک لکیر سی بنتی چلی گئی اور لال لال خون رسنے لگا. اماں تیل تو واقعی ختم ہو گیا. ہماری قسمت اماں. وہ پھر سے زمین پہ بیٹھ گئی، دیوانوں کی طرح بڑبڑائی. مگر رات کی تاریکی اور اس کی زندگی دونوں کے پاس اس اطلاع کا جواب نہ تھا. سو اس نے سر گھٹنوں پہ ٹکا دیا اور دھار دھار رونے لگی. شاید بے وجہ بے سبب، لیکن بے وجہ بے سبب نہ تھا، بلکہ ہر غریب نازو جیسی سفید پوش گھرانوں میں پلنے والی لڑکیاں اپنی قسمتوں کے فیصلے یوں عجلت میں بنا کچھ دیکھے کیے جانے پر ایسے ہی رویا کرتی ہیں، کبھی تکیے میں منہ چھپا کر، کبھی پلوؤں میں منہ چھپا کر، تو کبھی نازوں کی طرح گھٹنوں میں منہ چھپا کر کہ خالص سرسوں کا تیل یا پھر اچھا بر امیر لوگوں کے لیے ہی ہوتا ہے، غریب کے لیے تو میلا تیل اور برے کریکٹر کا کوئی بگڑا ہوا بر ہی ہوا کرتا ہے. اور نازو سوچ رہی تھی شاید اس جیسی تمام لڑکیاں زندگی کے اتنے اہم موڑ پر کسی سے منسوب ہو جانے پر خوش ہونے کی بجائے یوں ہی بے آواز گھر والوں سے چھپ چھپ کر اپنی قسمت پہ آنسو بہایا کرتی ہیں.